औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीसरा पारा सूरह बकरा आयत नंबर 253 से सूरह आले इमरान आयत नंबर 92 तक मुश्तमिल है। तीसरे पारे के शुरू में अल्लाह ने इस बात का जिक्र किया कि अल्लाह के बाज़ रसूलों को दूसरे रसूलों पर फजीलत हासिल है। उनमें से बाज़ ने अल्लाह के साथ कलाम किया और बाज़ के दर्जात को अल्लाह ने बुलंद फरमा दिया। और ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि तमाम रसूलों में से सबसे ज़्यादा बुलंद मकाम हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। इस पारे में आयतुल कुर्सी है जो कि कुरान मजीद की सबसे अफजल आयत है। आयतुल कुर्सी की तिलावत करने वाले को अल्लाह ताला शयातीन के हमलों से महफूज फरमा लेते हैं। तीसरे पारे में अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत से अहम वाक़यात भी बयान किए हैं। पहला वाक़या जनाब इब्राहिम का दरबारे नमरूद में उसके साथ अल्लाह की ज़ात के बारे में मनाजराना मुकालमे का है। जिस वक्त इब्राहिम दरबारे नमरूद में जाकर अल्लाह की तौहीद की तबलीग करते हैं तो इब्राहिम अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में कहते हैं, मेरा परवरदिगार जिंदा भी करता है और मारता भी है। जवाब में नमरूद कहता है कि मैं भी मारता हूँ और जिंदा करता हूँ। उस जालिम ने एक मुजरिम को आज़ाद कर दिया और एक बेगुनाह को मौत के घाट उतार दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसके मकर को देखकर कहते हैं कि बेशक अल्लाह ताला सूरज को मशरिक से लेकर आता है, बस तू उसको मगरब से लेकर आ। ये बात सुनकर नमरूद के लबों पर चुप की मोहर लग गई, इसलिए कि वो जानता था कि इस मुतालबे को पूरा करना नामुमकिन है। इस बारे में अल्लाह ताला ने हज़रत उज़ैर के उस वाक़े का भी जिक्र किया है कि वो एक उजड़ी हुई बस्ती के पास से गुजरे और कहा कि ये बस्ती क्यों कर दोबारा जिंदा होगी। अल्लाह ताला ने उज़ैर को 100 बरस के लिए सुला दिया और फिर उनको दोबारा जिंदा कर दिया। हज़रत उज़ैर और जनाब इब्राहिम का वाक़या ये बात समझाता है कि अल्लाह ताला के लिए क़यामत के दिन मुर्दों को जिंदा करना मुश्किल नहीं है। और जब अल्लाह ताला इंसानों को जिंदा होने का हुक्म देंगे तो मुर्दा इंसान बिल्कुल सही हालत में उठकर खड़े होंगे। इस बारे में अल्लाह ताला ने अनफाक फी सबीलिल्लाह की फजीलत का भी जिक्र किया है और बतलाया कि अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च किए गए माल को अल्लाह ताला 700 गुना करके पलटाएंगे और कई लोगों को इससे भी ज्यादा बदला मिलेगा। इस बारे में अल्लाह ताला ने सूद की भी मजम्मत की और कहा कि जो लोग सूद खाने से बाज नहीं आते उनका अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ ऐलाने जंग है। सूरह बकरा के बाद सूरह आले इमरान है। सूरह आले इमरान के शुरू में अल्लाह ताला ने इस बात का जिक्र किया है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को हक के साथ नाज़िल फरमाया जो कि साबका किताबों की तस्दीक करता है और इससे कबल उसने तौरात और इंजील को नाज़िल फरमाया था। अल्लाह ताला ने इस सूरा में इस अमर का भी जिक्र किया कि वो रहमे मादर में इंसानों को जिस तरह चाहता है सूरत अता फरमा देता है। वो बग़ैर रंग रोशनी और कैनवस के धड़कते हुए दिल वाला इंसान बना देता है। अल्लाह ताला ने इस सूरत में बतलाया कि कुरान मजीद में 2 तरह की आयात हैं।
ایک محکم اور دوسری متشابہ۔ فرمایا کہ محکم آیات قرآن کی اصل ہیں اور متشابہات کی تعویل کا علم صرف اللہ کے پاس ہے۔ جن لوگوں کے دلوں میں مرض ہوتا ہے وہ متشابہات کی تعویل کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، اور اہل ایمان کہتے ہیں جو کچھ بھی ہمارے رب نے اتارا ہمارا اس پر کامل ایمان ہے۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے بتلایا کہ اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے، اس لیے جو آخرت کی فلاح و بہبود کا خواہش مند ہے اس کو اسلام کا راستہ اختیار کرنا ہوگا۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتلایا کہ اللہ نے آدم، نوح، آل ابراہیم اور آل عمران کو دنیا پر فضیلت عطا فرمائی تھی۔ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے جناب عمران کی اہلیہ کا بھی ذکر کیا ہے کہ انہوں نے منت مانی کہ وہ اپنے نوزائیدہ بچے کو اللہ تعالیٰ کے لیے وقف کر دیں گی۔ آپ کے ہاں پر بچے کے بجائے بچی کی ولادت ہوئی۔ جناب عمران کی اہلیہ نے اپنی منت کو بچی ہونے کے باوجود پورا کیا اور آپ کا نام مریم رکھ کر آپ کو جناب زکریا کی کفالت میں دے دیا۔ اللہ تعالیٰ نے جناب مریم کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیا اور آپ کے بچپن سے لے کر جوانی تک کے تمام ایام اللہ کی بندگی میں صرف ہوتے رہے، یہاں تک کہ بارگاہ الہی سے آپ کے لیے یہ کرامت بھی ظاہر ہوئی کہ آپ کے پاس بے موسم کے پھل آنے لگے۔ حضرت زکریا جو مریم کے خالو بھی تھے ایک دن اس محراب میں داخل ہوئے جہاں سیدہ مریم عبادت میں مشغول رہتی تھیں۔ انہوں نے سیدہ مریم سے پوچھا کہ آپ کے پاس یہ بے موسم کے پھل کہاں سے آتے ہیں؟ کہا اللہ کی طرف سے آتے ہیں، وہ جس کو چاہتا ہے بلا حساب رزق دیتا ہے۔ حضرت زکریا بے اولاد تھے، آپ کی بیوی بانجھ تھیں۔ سیدہ مریم کے پاس بے موسم کے پھل دیکھ کر جناب زکریا بھی رحمت الہی سے پر امید ہو گئے اور آپ نے دعا مانگی، اے میرے پروردگار مجھے بھی اپنی طرف سے پاک اولاد عطا فرما۔ حضرت زکریا محراب میں نماز ادا فرما رہے تھے کہ فرشتے نے آپ کو پکار کر کہا، اے زکریا آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یحییٰ نامی پارسا اور سردار بیٹے کی بشارت ہو۔ حضرت زکریا اس کے بعد 3 دن تک خلوت نشین ہو کر اللہ کے ذکر اور تسبیح میں مشغول رہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جناب مریم کے ہاں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی معجزاتی ولادت کا ذکر کیا ہے۔ سیدہ مریم کا دل اس بات کو قبول نہیں کر رہا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو بن شوہر کے ایک بیٹا عطا کیا جو اللہ کے حکم سے کوڑ اور برس کے مریضوں پر ہاتھ پھیرتے تو وہ شفا یاب ہو جاتے۔ حضرت عیسیٰ بنی اسرائیل کے لوگوں کو اللہ کے حکم سے گھر میں کھائے جانے اور باقی رہ جانے والے کھانے کی خبر دیتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی معجزاتی پیدائش کی وجہ سے عیسائی ان کو اللہ کا بیٹا قرار دینے لگے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک عیسیٰ علیہ السلام کی مثال اللہ کے نزدیک آدم جیسی ہے، جن کو اللہ نے بن باپ اور بن ماں کے مٹی سے پیدا کیا اور کہا ہو جا تو وہ ہو گئے۔ قرآن میں حضرت آدم اور عیسیٰ علیہ السلام کا نام بھی برابر 25 مرتبہ ہے۔ اس سورہ میں اللہ نے یہ بھی بتلایا کہ کفار حضرت عیسیٰ کی جان کے درپے تھے۔ اللہ نے حضرت عیسیٰ کو بشارت دی کہ میں آپ کو اٹھا لوں گا اور کفار آپ کا بال بھی بیکا نہیں کر سکیں گے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے عالم ارواح میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے
مقام کا بھی ذکر کیا ہے کہ عالم ارواح میں اللہ نے انبیاء کی روحوں سے اس بات کا عہد لیا تھا کہ اگر ان کی زندگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ جائیں تو پھر ان پر ایمان لانا اور ان کی حمایت کرنا گروہ انبیاء پر لازم ہوگا۔ اس پارے کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ کفر پر مرنے والے اگر زمین کی مقدار کے برابر سونا بھی لے کر آ جائیں تو اللہ تعالیٰ اس سونے کے بدلے میں انہیں معاف نہیں کریں گے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حال پر رحم فرمائے، آمین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔